अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन समाईन, उम्मीद है ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह आमीन। मैं हूँ कारिया मरियम और हम सीख रहे हैं नमाज को तजवीद के साथ सीखना और साथ उसका उर्दू तर्जमा। आज का लेसन है हमारा सूरतुल फातिहा को तजवीद के साथ पढ़ेंगे और साथ ही उसका तर्जमा भी सीखेंगे। लेकिन उससे पहले हम पिछली जो वीडियो थी, कल का जो लेसन था तकबीर तहरीमा और सना, आज हम उसको रिपीट कर लेते हैं ताकि दुरुस्त मखारिज के साथ हम उसको अच्छी तरह याद भी कर लें और उसका तर्जमा भी दोहरा सकें। तो आइए पहले कल का लेसन रिपीट करते हैं, फिर आज का लेसन पढ़ेंगे। अल्लाहु अकबर। कल बताया था कि लफ्ज अल्लाह जब बोलेंगे, जब लफ्ज अल्लाह से पहले जबर या पेश आ रही हो, कहीं भी, सिर्फ नमाज में नहीं, सिर्फ अल्लाह अकबर में नहीं, कहीं भी लफ्ज अल्लाह लिखा आएगा और उससे पहले जबर या पेश आएगी तो लफ्ज अल्लाह के लाम को पुर करके पढ़ेंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह हम तेरी पाकी बयान करते हैं। व बिहम्दिका, और तेरी तारीफ करते हैं। व तबारक अस्मुका, और तेरा नाम बहुत बरकत वाला है। व तआला जद्दुका, और तेरी बुजुर्गी बहुत बरतर है। वला इलाहा गैरुक, और तेरे सिवा कोई मुस्तहिक इबादत नहीं। ये तो हमारा पिछला लेसन। अब हम आज का लेसन पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसमें लफ्ज जो तो है उसको खूब मोटा करके पढ़ना है, इसको ता की तरह नहीं पढ़ना, ना इसके साथ वाव की साउंड लानी। कुछ लोग तो बोलते हुए इसमें वाव की साउंड भी बोल जाते हैं, कैसे मीनशैतवा, ये रॉन्ग है। वाव तो आ ही नहीं रहा, पर इसको मोटा करके पढ़ना है, लेकिन वाव की साउंड नहीं लानी। अऊज़ु, आइन को बिल्कुल हलक के दरमियान से निकालना है। जाल बोलते हुए नरमी से उसको अदा करेंगे। अऊज़ु नहीं कहेंगे बल्कि ज़ू कहेंगे, ज़ू। अऊज़ु बिल्लाहि। अब देखें, अभी जब हम पिछला लेसन रिवाइज कर रहे थे, मैंने आपको बताया था कि लफ्ज़ अल्लाह के नाम को मोटा पढ़ना है। अब देखें यहाँ पे लफ्ज़ अल्लाह आ रहा है, लेकिन उससे पहले ज़ेर आ रही है, तो अब हम लफ्ज़ अल्लाह के नाम को मोटा नहीं बल्कि बारीक पढ़ेंगे। लफ्ज़ अल्लाह के नाम से पहले ज़बर या पेश हो तो लफ्ज़ अल्लाह के नाम को मोटा करके पढ़ते हैं। लफ्ज़ अल्लाह लिखा आ रहा है और उससे पहले ज़ेर हो तो लफ्ज़ अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ेंगे। इसको बोलेंगे बिल्लाही, बिल्लाही, और उसको बोला था अल्लाहु अकबर। समझ आई ना आपको बात की? जी बिल्कुल इस तरह पढ़ना है इसको। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह लेता हूँ या लेती हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब फिर देखें, लफ्ज़ अल्लाह आ गया और उससे पहले ज़ेर है, तो लफ्ज़ अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो बिस्मिल्लाह हा है उसको हलक के नीचे वाले हिस्से से निकालना है। अर्रहमा, जो हा है इसको हलक के दरमियान से निकालना है, दोनों में डिफरेंस करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अब पढ़ते हैं सूरतुल फातिहा। आपने इसको ध्यान से पढ़ना है। अल्हम्दु, अल्हम्दु, हा बोलना है, हम्दु। और मैं आपको ये बता दूं कि हम्द का मतलब होता है तारीफ करना, अल्लाह ताला की तारीफ। जब हम लफ्ज़ बोलेंगे हम्द तो इसका मतलब है अल्लाह ताला की तारीफ। अगर हम हम्द की बजाय इसको बोलेंगे हम्द, हा बोल देंगे,
ہا کی بجائے ہا بولیں گے تو نعوذ باللہ اس کا مطلب ہے موت۔ تو دیکھیں ہم نماز میں کھڑے ہو کے اللہ کی تعریف بیان کر رہے ہیں اور ہم کہہ رہے ہیں الحمد للہ نعوذ باللہ استغفر اللہ، کہ ہم موت کا لفظ استعمال کر رہے ہیں تو ہمیں کتنا گناہ ہوگا۔ اس لیے بہت کوشش کرنی ہے کہ جتنی کوشش کر سکتے ہیں آپ اپنی طرف سے اتنی کوشش کر لیں کہ نماز کو بالکل ٹھیک طریقے سے پڑھنا سیکھ جائیں۔ الحمد للہ، ہر قسم کی تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ رب العالمین، رب العالمین، رب العالمین۔ اس میں جو را ہے اس کے اوپر جب زبر یا پیش آئے تو را کو پر پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد ہے عین، اس کو حمزہ کی طرح رب العالمین نہیں کہنا بلکہ عالمین، عین بولنا ہے اس کو، رب العالمین جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ الرحمن الرحیم، یہ ہم نے بسم اللہ میں بھی یہ اللہ تعالیٰ کی یہ دو صفات پڑھی، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ مالک یوم الدین، میم کو لمبا کریں گے کیونکہ آگے الف آ رہا ہے، یہ رفع مدہ میں سے ہے۔ مالکی، لام کی زیر اور کاف کی زیر کو بالکل لمبا نہیں کریں گے۔ مالک یوم الدین، روز جزا کا مالک ہے۔ ایاک، اس لفظ کو دھیان سے پڑھنا ہے۔ ایاک، تشدید آ رہی ہے نا، تو جب تشدید آ رہی ہو تو اس لفظ کو جماؤ کے ساتھ پڑھے ہیں، ایاک نہیں کہ بلکہ ایاک، ایاک، ایاک نعبد، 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 اس کو حمزہ کی طرح نہیں بولنا، یہ عین ہے، اس کو نعبد نہیں کہیں گے بلکہ نعبد، ایاک نعبد، ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ وَإِيَّاكَ، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا اب یہ صاد ہے، اس کو موٹا کر کے پڑھنا ہے۔ اہدی، اہدی، اب یہ ہا ہے، اس کو اہدی یا اہدی ایسے نہیں بولیں گے بلکہ فوراً سے اہدنا الصراط، اہدنا الصراط، اس میں بہت سارا صاد بھی موٹا آ رہا ہے اور قاف بھی آگے موٹا آ رہا ہے، اس میں طا بھی موٹا آ رہا ہے، تو جتنے لفظ موٹے آ رہے ہیں ان کو خوب موٹا کر کے پڑھنا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، آپ بھی ریپیٹ کریں ساتھ ساتھ تاکہ آپ کی پریکٹس ہو جائے۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھے راستے پر چلا۔ صراط الذین، صاد کو بھی موٹا کر کے پڑھنا ہے، طا کو بھی موٹا کر کے پڑھنا ہے، آگے ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے۔ صراط الذین انعمت، صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین انعمت علیہم، ایسے لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام کیا۔ غیر المغضوب، غیر اس کو کچھ لوگ غیر کہتے ہیں، رونگ ہے، ایسے نہیں پڑھنا، غیر نہیں کہنا بلکہ غیر، غیر،
غیرِ المغضوب علیہم، غیر المغضوب علیہم، نہ ان کے راستے پر جن پر تیرا غصہ ہوا، ولا الضالین، ولا الضالین، ولا الضالین، اور نہ گمراہوں کے راستے پر، آمین۔ یہ تو ایک اتنی خوبصورت سی دعا ہے جو ہم نماز میں کھڑے ہو کے ہر وقت نماز میں اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ اگر ہمیں اس کا ترجمہ نہیں آتا تو ہمیں کیا پتا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے تھے، کہ کتنی بڑی بڑی باتیں کہہ رہے ہیں، کیسے ہم اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی ان لوگوں کے راستے پر چلا دینا جن پہ تیرا انعام ہوا۔ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہے، جو حق کے راستے پہ چلنے والے ہیں، جو سیدھے راستے پہ چلنے والے ہیں، نہ کہ وہ لوگ جن پر اللہ ناراض ہوا۔ اور آپ کو پتہ ہے کتنی قومیں تباہ ہو گئی ہیں، اللہ ان سے ناراض ہوا ہے۔ تو ہم ہر وقت یہ نماز میں دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرنا جن پہ تیرا غضب ہوا، جن سے آپ ناراض ہو گئے، اور وہ ان اللہ کی ناراضگی کی حالت میں ہی وہ دنیا سے چلے گئے۔ اللہ نہ کرے کہ ہماری کنڈیشن بھی ایسی ہو، ہماری حالت بھی ایسی ہو۔ تو ہمیں سوچ سمجھ کے نماز میں کانشیسلی یہ دعا مانگنی چاہیے۔ سورۃ الفاتحہ میں ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ امید ہے کہ آپ میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہوں گے، اس سے استفادہ حاصل کر رہے ہوں گے، آپ کو سیکھنے کو بہت کچھ مل رہا ہوگا، اور آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کر رہے ہوں گے، کیونکہ جب آپ کی وجہ سے کوئی اور سیکھے گا تو آپ بھی اس میں برابر کے اجر کے مستحق ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔